اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
وإذا كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوذة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتناسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها حين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن نكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون صلوات اللهم صل على محمد چند مختصر آیات کی تفسیر آپ کی خدمت میں دوبارہ یہیں سے تلاوت شروع کریں گے سورہ بقرہ کی شروع کی آیات جو ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ ایسی کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہے یہ کتاب ھدی للمتقین متقیوں کی ہدایت کے لیے آئی تو پھر آپ اگر امام المتقین کے ماننے والے اور متقین کی خواہش کرتے ہیں کہ ہم بھی متقیوں میں سے محشور ہوں تو تھوڑا اس سے ہدایت بھی حاصل کر لیا کریں گے ہم کہ متقین کون سے
خود قرآن بتا رہا ہے، بعض صفات خود قرآن بتاتا ہے کہ متقین یعنی کون، مومنین یعنی کون، کافر یعنی کون، خود قرآن بتا رہا ہے متقین یعنی الذین یؤمنون بالغیب، متقی وہ ہوتے ہیں کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، کچھ بھی آیا ہے اللہ غیب ہے اس پر ایمان، ہمارے لیے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسی طرح باقی 11 امام، 12ویں تو ویسے بھی غائب ہیں، 11 امام بھی ہمارے لیے سمجھے غائب ہیں، ہم نے تو نہیں دیکھے، ہم نے دیکھے نہیں دیکھے، ہم نے مانا ہے غیب پر ایمان رکھنے والے متقی ہوتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور رابطہ رکھتے ہیں اپنے اللہ کے ساتھ، کس چیز کے ذریعے سے، نماز کے ذریعے، نماز کو قائم کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور اسی طرح ہم انہیں جو کچھ بھی عطا کرتے ہیں اس میں سے وہ کیا کرتے ہیں، خرچ کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، خرچ کرنے کی عادت ڈالیں، ماہ مبارک، ماہ رمضان ہے، آپ کے دسترخوان رنگ برنگے کھانوں سے آج سے شروع ہو جائیں گے بننا، کم از کم 5 سے 6 غذائیں ہوتی ہیں، غریب سے غریب گھر میں بھی آج کل جو ہے، غریب سے غریب گھر سے مراد جو سرکاری ملازم، نیچے سے نیچے والا سرکاری ملازم ہے، وہ بھی کم از کم کوشش کرتا ہے 2 سے 3 آئٹم جو ہے افطاری کے لیے ضرور تیار کرے، سموسے، پکوڑے، شربت، ساتھ میں کچھ اور، منہ میں پانی آ رہا ہے جی، آپ تو پھر بھی کھا لیں گے شام کو انشاءاللہ۔ کچھ ایسے گھر ہیں جو ہمارے ہمسائے ہوتے ہیں، 40 گھر ہمارے ہمسایوں میں، آپ 40 گھروں کو نہیں دیں، 2 کو نہیں دیں، 1 کو دے دیں کم از کم، 1 کی ڈیوٹی لگا لیں، آپ اپنے ذمے لگا لیں کہ 1 گھر میں ہمارے اس گھر کا بعد میں بچا کے ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ پہلے ہی صاف ستھرا اور معیاری طریقے سے آپ عزت و کے ساتھ، کہ جب تک وہ بھی بھوکے رہ رہ کر اپنی بھوک نہ مار چکے ہوں، ان کے بچے بھی 10 بار اپنی ماں سے سوال نہ کر چکے ہوں کہ ہم کب پکوڑے بنائیں گے یا ہم کب شربت بنائیں گے، آپ کچھ ایک بوتل میں شربت، کچھ کھانے کا اہتمام کر کے اگر کسی غریب کے گھر میں بھیج سکتے ہیں تو یہ ہے تفسیر وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ کی۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نے کھا لیا جو بچ گیا، اب پتہ ہے کہ صبح سحری تو اور بنے گی، یہ تو اب ضائع ہو جائے گا، چلو وال نال فلانے دے گھر دیتی آؤ، یہ نہ ہو، یہ توہین ہے، یہ مومن کی توہین ہے کہ جو ہمارے کھایا نہیں جانا پھر اس کو بھیجنا ہے، یقین مانے تب جب تک ہم ضائع سمجھ کے بھیج رہے ہوتے ہیں نا، تب تک آگے بھی ضرورت نہیں رہتی۔ کوشش کریں افطار کے ساتھ ہی مسجد کے لیے نکلیں، 1 پیک منوا لیں جو دے سکتے ہیں، ضروری نہیں آپ میں سے ہر ایک دے، جو دے سکتا ہے ایک چھوٹا سا پیک تیار کر لے، دیتا جائے کسی بھی گھر میں، دروازہ کھٹکھٹا کے عزت سے، اور یہ پھر بعد میں سناتے نہیں ہیں مومن کہ یہ تو وہ ہے کہ جس کے گھر میں روٹی پہنچاتا رہا اور یہ آج میرے سامنے کھڑا ہو کے بات کر رہا ہے، پھر یہ بھی نہ ہو۔ یہ رزق جو ہے آپ کے پاس امانت ہے، حدیث قدسی ہے نا کہ الاغنیاء امنائی والفقراء عیالی، خداوند متعال فرما رہا ہے کہ یہ جو امیر لوگ ہوتے ہیں یہ میرے امانت دار ہیں، آپ لوگوں نے امانت پہنچانی ہے کہاں، خدا کے عیال داروں میں، یہ فقیر لوگ جو ہیں یہ خدا کے عیال دار ہیں، خود خدا فرما رہا ہے انہیں اپنے عیال دار، ان کا مال آپ کو بطور امانت دیا گیا ہے، آپ نے یہ امانت پہنچانی ہے، اب پتہ چلے گا کہ آپ امین ہیں یا خائن ہیں، اس مال کو اپنے اور اپنے بچوں پر ہی دن رات حرص کر کے خرچ کرنا ہے یا تھوڑا سا بچا کے ادھر بھی دینا ہے۔ قبلہ تقی شاہ صاحب ایک مجلس میں خطاب کر رہے تھے، جوان کی موت تھی،
اسکول میں رسم سیموں پڑھ رہے تھے، آن لائن میں سن رہا تھا، تو اس میں باقاعدہ انہوں نے اسی حدیث قدسی کے ارشاد میں وضاحت میں فرمایا کہ بعض اوقات خداوند متعال کسی غریب کے گھر میں کھانا بھجوانے کے لیے کسی امیر کے گھر کے جوان کی موت کا بھی انتظام کر سکتا ہے. آپ اس چیز کو مانیں گے؟ یقین مانیں کہ وہ سوشل میڈیا پر ایسی پوسٹیں تو آپ پڑھتے رہتے ہوں گے نا، کہ ایک بچی اپنے ماں سے کہہ رہی ہے کہ ہمارا دوسرا بھائی کب مرے گا، منہ کو کلیجا آ جاتا ہے ماں کے، اور پوچھتی ہے کہ کیوں یہ ایسا سوال کیوں کر رہی ہو، تو وہ کہتی ہے کہ جب پہلا بھائی فوت ہوا تھا ہمارا تو محلے والوں نے ہمارے گھر میں روٹی بھیجی تھی، تو اب بھی دوسرا بھائی فوت ہوگا تو پھر ہمارے گھر روٹی آئے گی. تو بعض اوقات حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ بچے اپنا سوچنا سمجھنا کھو دیتے ہیں. ہماری ایک وقت کی روٹی یا ایک ٹائم کی روٹی جو ہوتی ہے وہ ہمارے گھر کے فرد سے بڑھ کے ہو جاتی ہے، کہ اس کو قربان کریں گے تو پھر جو ہے ہمیں روٹی ملے گی. یہ وقت نہ آئے ہم ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، یہ آپ کے سامنے ہیں، وہی آپ کے آس پاس بیٹھے ہیں، ادھر سے ہی اٹھ کے گئے ہیں حسین کے کالج میں لائن لگنے، اور لمبی لائن لگ کے وہ ایک آٹے کا تھیلا لے کر آئے ہیں کہ دوسرا پھر 8 دن 10 دن بعد ملے گا انہیں. آج اس سے پوچھ کے دیکھ لو کہ آج تمہارا حال کیا ہوا ہے. واقعی سخت ہے، 2500 کا بورا، پتہ ہی نہیں ہوں گے آٹے کا کیا ریٹ ہے. ظاہر ہے گھر کی گندم ہوگی، پڑی ہوگی، ممکن ہے اتنی پڑی ہو کہ اگلی گندم جب آئے گی تب ہم اسی گندم کو دھوپ لگوا کے استعمال کے لائق بنائیں، ممکن ہے. ہمارا اپنا پرانا وقت ایسا تھا، ہمیں یاد ہے کہ جب والد ہمارے مرحوم زندہ ہوتے تھے تو ہم بھی اگلی گندم سے پہلے ایک دو بوریاں جو ہے دھوپ لگوایا کرتے تھے انہیں نکلوا کے نیچے سے. آج آپ میں سے بعض ایسے ہیں کہ جن کی 2-4 بوریاں نکل آتی ہیں بعد میں، تو چلیں تھوڑا تھوڑا کر کے 5-5 کلو 2-2 کلو دیں، وقت پر دیں، جب کسی کا کوئی مر جائے پھر دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ، اور یہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں کہ جو آپ پر نازل ہوا، آپ سے مراد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ، اور اسی طرح جو آپ سے پہلے نبیوں پر نازل ہوا، سب پر ایمان رکھتے ہیں. ہمارا ایمان ہے، ہمارا تمام انبیاء پر ایمان ہے. افضل ہونا اور بات ہے، لیکن ایمان ہونا اور بات ہے. ہم افضل مانتے ہیں سرکار خاتم الانبیاء کو، اور اسی طرح حضرت علی مرتضیٰ کو، باقی تمام حضرت محمد مصطفیٰ کے علاوہ باقی تمام انبیاء پر افضل مانتے ہیں. اس پر ہمارا ایمان اپنی جگہ ہے، اور خود ان انبیاء پر ایمان ہمارا اپنی جگہ مستقل اور اٹل ہے. ہم حضرت موسیٰ پر بھی ایمان رکھتے ہیں، حضرت عیسیٰ پر بھی ایمان رکھتے ہیں، تمام انبیاء پر ایمان رکھتے ہیں، اور ان کی شریعتوں کو خود خدا نے نازل کیا تھا، اور پھر انہی کو کل عدم کر کے اسی طرح پھر باقی بعد میں آنے والی شریعتوں پر بھی ہمارا ایمان ہے اسی طرح. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوْقِنُونَ، اور اسی طرح ہم آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہیں. یہ 5 چیزیں ہیں کہ جن کو متقیوں کی صفات کے طور پر بتایا گیا ہے. اسی طرح سورہ بقرہ کی 45 آیت ہے، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، کہ تم مدد طلب کرو، نصرت طلب کرو صبر اور نماز کے ذریعے سے. صبر کو روزہ کہا گیا ہے. ایک روایت بھی ہے کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ، یعنی بِالصَّبْرِ الصِّيَامِ. اصول کافی میں امام صادق علیہ السلام سے روایت ہے.
الصبر الصيام. وقال اذا نزلت بالرجل النازله والشديده فليصم فان الله عز وجل يقول. اور اسی طرح پھر آگے ہے کہ صبر سے مراد کیا ہے؟ روزہ ہے، کہ جب بھی کسی آدمی پر برا وقت آ جائے تو وہ روزہ رکھ لے، کیونکہ یہ روزہ جو ہے خدا خود فرما رہا ہے کہ اسی روزے اور نماز کے ذریعے سے تم مجھ سے مدد طلب کرو. اسی طرح ایک اور آیت اور پھر دوبارہ تلاوت کی طرف آتے ہیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا؟ قرآن خود تعجب کر رہا ہو جب کہ بیان نہ کر پا رہا ہو کہ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا کہ جو کیا کرتا ہے، منع مساجد اللہ اَن يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، کہ وہ مساجد خداوند میں، خدا کی مساجد میں لوگوں کو داخل ہونے سے منع کرے، اس میں اس کا نام لے جانے دیے جانے سے منع کرے. وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، اور انہی مساجد کو خراب کرنے کی کوشش کرے. وہ ایک جگہ جو ہے کمنٹ تھا مولانا کی مجلس کے نیچے نا، کہ مولوی جو ہے ڈھونڈ کے بھی مومنین کی بےعزتی کر لیتا ہے. بےعزتی نہیں ہوتی، یہ تذکر ہوتا ہے. فذکر ان ذکرہ تنفع المؤمنین، کہ آپ مومنین کو تذکر دیں، انہیں یہی تذکر جو ہے کیا دے گا؟ فائدہ دے گا. بھول جاتا ہے انسان، ہے نسیان سے ہے، بھول جاتا ہے، اپنی نماز بھول جاتا ہے، اپنے باقی واجبات بھول جاتا ہے، تو یہ چیزیں ظاہر ہے کہ بھول جاتا ہے، تو پھر اسے بتانا پڑتا ہے، اس کے کان میں اذان دینی پڑتی ہے، اور پھر وہ متوجہ ہوتا ہے تو یقیناً اس کا ضمیر، اس کا رسول باطنی جب اسے بتاتا ہے کہ تم غلطی پر ہو، اکیلے میں جب یہ کام کرتا ہے، بیٹھ کر محاسبہ کرتا ہے کہ ہاں میں غلط ہوں یا ٹھیک، تو اندر سے ایک آواز آتی ہے ہاں تم غلط ہو. یہ تو یہ جو چیز ہوتی ہے نا، یہ اندر کی گھنٹی بجانے کے لیے باہر سے کچھ کرنا پڑتا ہے، پھر باہر سے کچھ بتانا پڑتا ہے اسے. تو یہی ہم بتا رہے ہیں، قرآن کی آیت اگرچہ اس وقت کے کافرین کے لیے ہے، لیکن اگر اس کی تفسیر کو ہم صادق کریں، آج کا اگر مصداق ڈھونڈیں، تو ممکن ہے ہمارے بیچ میں آج کا مصداق بیٹھا ہو، ممکن ہے میں خود بیٹھا ہوں. میں اگر مسجد میں کسی ایک عزیز کو، کسی کو دکھی کر کے مسجد سے بھگانے کا سبب بن رہا ہوں، تو میں بھی ظالم ہوں. آپ مسجد میں، ہم مسجد میں ادھر سب برابر ہیں، کوئی مسجد میں ادھر سیٹھ خان، کوئی بڑا کوئی چھوٹا، کوئی نہیں، سارے ادھر برابر ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ مسجد فلاں کی ہے تو فلاں بڑا ہو گیا، اس کی اولاد بڑی ہو گئی، اس کے علاوہ جو بھی آئے گا اس مسجد میں وہ مجھ سے پوچھے گا کہ میں ادھر بیٹھوں یا نہ بیٹھوں. مسجد کا طریقہ یہ ہے کہ جو پہلے آئے جہاں بیٹھ جائے وہی اسی کی جگہ ہے. ہاں احترام میں اگر کوئی اٹھ کے کسی کو جگہ دے دیتا ہے کہ آؤ آپ ادھر تشریف رکھو میں ساتھ میں ہو جاتا ہوں، تو یہ اور بات ہے، لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے اپنے آپ کو خود ہی اپنے منہ میاں مٹھو بنے پھریں اور کسی کو اوے اٹھے اٹھ یہ میری جگہ ہے، تو یہ آپ نے کوئی بکنگ نہیں کروائی. مسجد آپ وقف کر لیں نا، ایک بار وقف کے قانون میں ہے کہ جب آپ وقف کر لیں نا کوئی چیز، امام بارگاہ یا مسجد، تو پھر اس میں آپ اپنی مرضی سے دفن بھی نہیں ہو سکتے. زبردستی سے دفن تو کر دیتے ہیں نا لوگ، مولانا حضرات سے پوچھتے ہیں وہ منع کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں، وقف کا قانون یہ ہے، شریعت کہتی ہے کہ اگر کوئی چیز وقف ہو گئی ہے تو پھر اب وہ امام کا مال ہے، اب وہ تمہارے ابا جی کا مال نہیں رہا، تمہارا مال نہیں رہا، اب تم اس میں حق کے تصرف نہیں رکھتے. پھر وہ کیا کرتے ہیں، زور آزمائی دکھاتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو میں اپنے زور سے کر سکتا ہوں، تم کیا کر سکتے ہو؟ کچھ بھی نہیں کرے گا وہ، اس کا کام ہے بتانا، اس نے تم کو بتا دیا ہے کہ اس مسجد میں کوئی دفن نہیں ہو سکتا، اس امام بارگاہ میں کوئی دفن نہیں ہو سکتا، یہ قانون ہے، امام کی جگہ ہے،
اس کو وقف جب کیا گیا تھا کس چیز کے لیے وقف کیا گیا تھا؟ نماز پڑھنے کے لیے مسجد کے طور پر، قبرستان کے طور پر تو وقف نہیں کیا تھا. ہر ایک کی علیحدہ نیت کرنی پڑتی ہے، باقاعدہ وضاحت ہوتی ہے. امام بارگاہوں کا بھی ایسا ہی مسئلہ ہے کہ زور دبرے جو ہے ادھر جا کے دفن ہو کر اپنے اوپر عذاب خریدنے کی بجائے آپ وہیں دفن ہوں کہ جہاں آپ کے حق میں بہتر ہو، نہ کہ اپنے لیے عذاب خریدیں. جو امام بارگاہ پہلے سے وقف ہیں ہمارے آبا و اجداد سے، ان کے جا کر آپ فتوے پوچھ لیں کہ ان میں آپ داخل نہیں ہو سکتے، دفن نہیں ہو سکتے، صرف عزاداری ہوگی اس میں. عزاداری کے لیے وقف کیا تھا. پوچھیں اپنے دادا سے کوئی زندہ ہے تو اس سے پوچھ لیں کہ وہ فلاں امام بارگاہ جب وقف کر رہا تھا اس نے کہا تھا، خاص کہا تھا کہ ادھر میں یا میری اولاد میں سے کوئی بھی دفن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. جب اس نے کہا ہی نہیں تھا، کوئی بھی امام بارگاہ بنا رہا ہے تو اس وقت اس کے ذہن میں ہوتا ہی نہیں ہے. بعد میں پھر ایک وقت گزر جاتا ہے، پھر وہ اپنے آپ کو جو ہے ادھر دفن کرنے کے لیے تیار کر لیتا ہے اور پھر لوگ جو ہے اس کے ساتھ تیار ہو جاتے ہیں. نہیں، اس طرح نہیں کریں. مسجد میں ادھر سب برابر ہیں. ہم اگر کوئی ہماری وجہ سے اس در مسجد میں کوئی بھی ناراض ہو کر اپنا دل چاٹ کر کے ادھر سے اٹھ کر چلا جاتا ہے تو ہم بھی اس آیت کے مطابق کیا ہیں؟ سب سے بڑے ظالم ہیں. تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں جب تک تعلیمات محمد و آل محمد میسر ہیں ان پر سوچ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی خدا ہمیں توفیق نصیب فرمائے. یہ قرآن پاک جو ہے مسجد کا، یہ ہم قبر پہ لے کے نہیں لے جا سکتے. جو قرآن کی جو مسجد کی چیزیں وقف ہیں، ادھر اون شاہ صاحب بیٹھے ہیں، انہوں نے سات مسلح لائے تھے، سات تھے مسلح، وہ جو جان نمازیں ہیں، وہ سات چٹائیاں چھوٹی لائے تھے. اس کے علاوہ اگر کوئی بھی چیز مشکوک ہے کہ جو ہم باہر نہیں لے کے جا سکتے، نہیں لے کے جا سکتے. کوئی بھی قرآن، کوئی بھی تسبیح، کوئی بھی ٹوپی، کوئی بھی مہر، ادھر سے ایک چھوٹی سی چھوٹی چیز، مسلح، قرآن، یہ تو ظاہر بڑی چیزیں ہوں گی، وہ ایک کیل جو ہے ادھر سے مسجد کا جو وقف شدہ ہے آپ نہیں لے جا سکتے باہر. جو ماہ مبارک ہے اپنے مردوں کو بخشوانے کی بجائے خود عذاب اکٹھا نہ کریں. قرآن جو ہے آپ ایک چھوٹی سی الماری باہر بنائیں، ادھر باہر بنائیں، ادھر اس الماری میں آپ ادھر قرآن رکھیں، ادھر وہی مسلح جو معین ہیں وقف ہیں وہی رکھیں. میں اکثر جو ہے وہ خود اپنے موبائل میں ادھر قبر پر جا کر پڑھتا ہوں. لوگ پوچھتے ہیں یہ قرآن نہیں بیچا ہے؟ ٹھہرو، میں بھائی کے چاہیے وہاں، وہ خود اٹھا کر آ کے دے دیتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ وقف ہے قرآن، لیکن نہیں، وہی ایک ٹانگ مرغے کی. ہم اٹھاتے ہیں، ہمارے بابا اٹھاتے تھے، فلاں اٹھاتے تھے، سارے اٹھاتے تھے، غلط اٹھاتے تھے. مسجد کی وقف چیز ہے، وقف چیز کو مسجد سے باہر نہیں نکال سکتے آپ، نہیں نکال سکتے. نکالیں جب تک وہ بوسیدہ ہو جائے، استعمال کے قابل نہ رہے وہ چیز، تو اس کو بھی نکالنے کے لیے قانون ہے. ایسے تھوڑی ہے، ہمارا گھر تھوڑی ہے کہ ہم جو بھی کہیں ہاں ہاں چاون چاون. کوئی بھی اجازت نہیں دے سکتا اس کی، کوئی بھی مجتہد بھی اس کی اجازت نہیں دے سکتا کہ یہ قرآن جو ہے ادھر سے باہر چلا جائے. یہ صحیح سالم قرآن ہے، اس کو مسجد سے باہر نکالنے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہے ہی نہیں نا. یہ بعض چیزیں ہوتی ہیں مسجد کی جو استعمال کے لیے باہر لی جاتی ہیں، تو اس کے لیے بھی مسجد کے استعمال میں فائدہ آنا چاہیے. یعنی ایک مسجد کی سیڑھی ہے، اگر باہر کوئی اور استعمال کر رہا ہے تو مسجد کو کرایہ دے اس کا، بھلے باہر سے آدھا دے دے. ایسی چیزیں ہیں، یہ نہیں ذاتی استعمال کے لیے لوگوں نے ادھر کی چیزیں گم کرنا شروع کر دی. کیا ہے جی، ہمیں جو ہے حق حاصل ہے، ہم بڑے ہیں، ہم اس مسجد کے سیٹھ ہوتے ہیں. ایسا کوئی نہیں ہے، ہم چوکیدار ہیں، اس سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے. ایک گھر کا جو چوکیدار ہوتا ہے اس گھر میں آنے والے مہمان کی عزت کرتا ہے، اپنے نفس پر پیر رکھ کے اس کی خدمت کرتا ہے، نہ کہ خود اس کو جو ہے
اس کی جگہ سے اٹھا کر اس کی جگہ پر بیٹھ جاتا ہے، نہ کوئی اور بات، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کوئی روک ٹوک نہیں، کوئی مسجد میں کوئی آ کر کچھ بھی کرنا چاہے، بیٹھنا چاہے، لیٹنا چاہے، لیٹنے سے مراد جو ہے طریقہ ہوتا ہے آ کے حافظ صاحب کے مصلے پر ہی نہ لیٹ جائے نماز کے ٹائم پہ، وہ تھوڑا استراحت کرنا چاہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مسجد ہے، اس کا اپنا ایک جو ہے تقدس برقرار رکھتے ہوئے کوئی آ کر مسجد کو استعمال کرنا چاہتا ہے کر سکتے ہیں۔ صلوات پڑھنا محمد والے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون، وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون، أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون، فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون، وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة، قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده، أم تقولون على الله ما لا تعلمون، بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئتنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون، وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون، ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم، أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون، أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون، ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون، وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون، ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين، بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين،
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا ونؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إذا كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذوا فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عناد أنفسهم
من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب، كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم، ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلماتها فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا، واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفي نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه بالعالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا لو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل لتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى، قل أأنتم أعلم أم الله، ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله، وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم. هون من ذي الصلوات الله الله اللهم صل على محمد وآل محمد. دعا ہے خداوند متعال ہمیں اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادات انجام دینے کی توفیق نصیب فرمائے، اس ماہ مبارک کی شب ہے قدر کو زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، زیادہ سے زیادہ برکتیں نعمتیں رحمتیں سمیٹنے کی توفیق نصیب فرمائے، اپنے لیے اپنے والدین کے لیے اپنے مرحومین کے لیے مغفرت و بخشش طلب کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. خداوند متعال ہمارے تمام مرحومین کی گناہن صغیرہ و کبیرہ معاف فرمائے، ہمارے تمام مرحومین کے کو اعلی علیین جوار ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام، شفاعت ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام اور لوائے حمد کا سایہ نصیب فرمائے. خداوند متعال ہمیں مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق نصیب فرمائے، موت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اچانک کی موت سے محفوظ فرمائے، آفات و بلیات سے ہم کو محفوظ فرمائے. خداوند متعال اپنے سوا ہمیں کسی کا محتاج نہ فرما. خداوند متعال ہمارے رزق میں برکت و وسعت عطا فرما. خدایا ہمیں نیکیوں سے محبت اور برائیوں سے نفرت کی توفیق نصیب فرما، واجبات کو ادا کرنے اور محرمات سے بچنے کی توفیق نصیب فرما. خداوندہ ہم سب کو آپس میں اتفاق و اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما، علوم آل محمد کو صحیح
معنی میں سمجھنے کی توفیق نصیب فرما. خداوند متعال ہمیں ہم نے جو حاصل کیا ہے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرما. خدایا ہم اگر باطل پر ڈٹے ہوئے ہیں تو ہمیں حق پر آنے کی توفیق نصیب فرما. خداوندہ حق کو پہچاننے اور حق کے ساتھ کھڑے ہونے اور حق پر مرنے کی توفیق نصیب فرما. علماء حق کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما. خداوند متعال ہمارے تمام گناہان صغیرہ و کبیرہ معاف فرما. ہمارے آقا و مولا ہادی برحق امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور میں تعجیل فرما. امام علیہ الصلوۃ والسلام کے اعوان و انصار میں ہمارا شمار فرما. امام علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. امام علیہ الصلوۃ والسلام کو ہماری مقبول دعاؤں میں اور امام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں ہم گناہ گاروں کو بھی شامل حال فرما. خداوندہ ہم سب کو بارہا بارہا حج عمرہ زیارات کی سعادتیں نصیب فرما. جو مومنین بیمار ہیں حاضرین میں سے اگر کوئی بیمار ہے صدقہ بیمار کربلا کی بیماری کا شفائے کاملہ و عاجلہ نصیب فرما. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح نصیب فرما. جنہیں دی ہیں ان کی اولادوں کی حفاظت فرما. خدایا اپنی اولادوں کی خوشیاں نصیب فرما. اپنی اولادوں کی دین مبین پر اچھی تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرما. خداوندہ جو دعائیں رہ گئی ہیں یا جن مومنین نے ہمارے دل میں دعائیں لگائی ہیں تو وہ علیم بذات الصدور ہے. خدایا تمام کے حق میں اپنی اور ان کی نیک دعائیں مستجاب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بجاہ محمد وآلہ المعصومین.